أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرینڈ جی تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو شروع کرتے ہیں تو فرینڈ اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہوائی میڈ ٹین لائٹ ہوائی میڈ ٹین لائٹ کا بیٹری چوزنگ کے بارے میں اس کے لیے آپ نے سیٹنگ میں کلک کرنا ہے سیٹنگ میں جانے کے بعد بیٹری پہ آپ نے کرنا کلک اس کے بعد یہاں پہ یہ دیکھ لیں فرینڈ یہ بھی میری جو بیٹری ہے یہ 55 ہے یہ فرینڈ 13 گھنٹے 34 منٹ ہو سکتی ہے اگر فون کو یوز نہ کریں تو 13 گھنٹے 33 منٹ ہو سکتے فرینڈ اس طرح آپ اس کا چیک کر سکتے ہیں تو فرینڈ ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کر دیں چینل کو سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولیں تاکہ